جی تے خواتین حضرات دن وج کے 15 منٹ ہوئے ہیں تے گدر ریلوے اسٹیشن دے اسی دیکھ رہے ہیں تیسرا ٹرین ایکشن 45 اپ پاکستان ایکسپریس GEU-40 دے نال جی تو خواتین حضرات اسی دیکھا ایک تیز رفتار ٹرین ایکشن گدر ریلوے اسٹیشن تو امید کرتا ہوں کہ ناظرین تمہیں تیز رفتار ٹرین ایکشن پسند آیا ہوگا پھر انشاءاللہ ایک اور اس طرح دی تیز رفتار ویڈیو تاری خدمت حاضر ہوں گے اور تک من راشد حسین دیو اجازت اللہ حافظ